लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस हफ्ते के इस खुसूसी प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में। जैसे कि आप जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हर हफ्ते में 2 मरतबा ये प्रोग्राम आपके सामने आता है, जिसमें आप आकर के सवालात करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शेख मोहतरम डॉक्टर नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह आपके सवालात के जवाबात देते हैं। तो आज का इस हफ्ते का हमारा ये पहला स्ट्रीम है। इंशाअल्लाह अगला स्ट्रीम हमारा संडे को होगा। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि जैसे कि आप जानते हैं इस प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है वो ये कि आप लोग अपने सवालात हमसे कर सकते हैं। आपको लिंक पिन कर दी गई है कमेंट में, उस लिंक के जरिए से आप डायरेक्ट हमारी स्ट्रीम में आकर के सवाल कर सकते हैं या फिर आप अपने सवालात कमेंट्स में भी भेज सकते हैं। इंशाअल्लाह अगर स्ट्रीम में कोई नहीं होगा तो कमेंट से हम आपके सवालात लेंगे और इंशाअल्लाह शेख मोहतरम आपके सवालात के जवाबात देंगे। तो सबसे पहले हम लोग इंशाअल्लाह शेख का मुख्तसरन ओपनिंग कमेंट ले लेंगे, फिर इंशाअल्लाह हम लोग सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ जुड़ चुके हैं हमारे शेख डॉक्टर नसीम मोहम्मद मदनी हफिज़हुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है शेख। शेख आप अपना ओपनिंग कमेंट ले लीजिए, फिर हम लोग इंशाअल्लाह स्ट्रीम का आगाज करते हैं और सवालात लेते हैं इंशाअल्लाह। फिर बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी शेख, बिल्कुल क्लियर वाज़े है आपकी आवाज, अल्हम्दुलिल्लाह। मुहतरम नाज़रीन किराम, आइली मसाइल से मुताल्लिक हमारी गुफ्तगू जारी है। निकाह के बाज़ इब्तिदाई मसाइल से मुताल्लिक हमने गुफ्तगू की है। आज की इस मजलिस में एक इंतहाई अहम मसले के बारे में हम बात करना चाहते हैं, जिसका जानना हम लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। दरअसल 2 मसले हैं। पहला मसला ये है कि शादी करने का हुक्म शरीयत के अंदर असलन उसका क्या हुक्म है। क्या शादी करना जायज़ है या ये कि शादी करना वाजिब है। अगर शादी करने को हम वाजिब कहते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि अगर कोई मर्द या कोई औरत शादी नहीं करता है या करती है तो वो गुनहगार होगा, और अगर हम इसे सिर्फ जायज़ कहते हैं तो गुनहगार नहीं होगा शादी छोड़ने पर। ये पहला मसला है जिस पर हम मुख्तसर बात करेंगे। दूसरा मसला जिस पर हम आज बात करना चाहते हैं वो इंतहाई अहम और सेंसिटिव मसला है। एक से ज्यादा शादी करने का हमारी शरीयत में क्या हुक्म है। तो इंशाअल्लाह इन दोनों मसलों पर हम बात करेंगे मुख्तसर अंदाज में, उसके बाद फिर हम सवाल और जवाब पर आएंगे। तो सबसे पहला मसला कि निकाह का हमारी शरीयत के अंदर क्या हुक्म है। तो हमारी शरीयत के अंदर निकाह ये मशरू है, ये शरीयत का हिस्सा है, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन उसका हुक्म क्या है? उसका हुक्म इंसान की जो शादी करने वाला है, जो आदमी है या औरत है, उसके हालात के एतबार से उसका हुक्म बदलेगा। अगर कोई मर्द है तो मर्द के ऊपर 3 शर्तों के साथ शादी करना वाजिब है। अगर 3 चीजें उसके अंदर पाई जाएं तो मर्द के लिए शादी करना वाजिब हो जाता है। अफवन सॉरी 2 शर्तें। पहली शर्त ये कि जो मर्द है वो उसे इस बात का खौफ है कि अगर उसने शादी नहीं किया तो ज़िना के अंदर वो मुब्तला हो जाएगा। अगर उसे अपने नफ्स पर इस बात का खौफ है कि उसने शादी नहीं किया तो ज़िना में मुब्तला हो जाएगा। दूसरी शर्त ये है कि वो आदमी शादी का खर्चा उठाने की इस्तिताअत रखता है। अगर ये दोनों औसाफ किसी मर्द के अंदर पाई जाएं तो उस मर्द के ऊपर शादी करना ये वाजिब है। क्योंकि अगर किसी इंसान को इस बात का खौफ है कि शादी नहीं करेगा तो गलत काम में मुलव्वस हो जाएगा,
تو ظاہر ہے زنا سے بچنا، غلط کام سے بچنا یہ واجب ہے، زنا کرنا حرام ہے. اور ہماری شریعت کے اندر ایک اصول ہے کہ ما لا یتم ترک المحرم الا به ففعله واجب، یعنی اگر کسی حرام کام سے بچنا کسی کام کے کیے بغیر ممکن نہیں ہے تو اس کام کو کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے. تو اگر یہ دو چیزیں پائی جائیں کسی مرد کے اندر تو اس کے اوپر شادی کرنا یہ واجب ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے لیے زنا سے بچنا یہ واجب ہے. اسی طرح سے اگر کوئی عورت ہے اور اس کے اندر دو شرطیں پائی جا رہی ہیں تو اس کے لیے شادی کرنا یہ واجب ہوگا. پہلی بات تو یہ کہ اس عورت کو خوف ہے کہ اگر اس نے شادی نہیں کیا تو وہ فتنے میں پڑ جائے گی. دوسری شرط یہ کہ اس عورت کو لوگوں کی طرف سے شادی کے پیغام آ رہے ہیں اور ایسا مرد موجود ہے یا ایسا پیغام دینے والا موجود ہے جو شادی کرنے کے قابل ہے. اگر یہ دونوں چیزیں پائی جائیں تو عورت پر بھی شادی کرنا واجب ہو جاتا ہے. اور جب ہم واجب کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی نے اس واجب کو چھوڑا تو وہ گنہگار ہوگا. تو یہ تو عام حالات میں شادی کرنے کی بات ہوئی. ایک شادی کرنے کی بات جب کسی انسان کو اپنے آپ پر یہ خوف ہے کہ شادی نہیں کرے گا تو زنا میں واقع ہو جائے گا اور وہ شادی کرنے کی استطاعت بھی رکھتا ہے تو شادی کرنا واجب ہے. لیکن اگر کوئی انسان اس کو خوف نہیں ہے، اسے اطمینان ہے اپنے آپ پر کہ میں کسی غلط کام میں ملوث نہیں ہوں گا، میں زنا میں ملوث نہیں ہوں گا، یا عورت کو اطمینان ہے کہ میں زنا میں ملوث نہیں ہوں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ شادی کی گرچہ استطاعت رکھتا ہے وہ آدمی، یا ایسے مرد میسر ہیں اس عورت کے لیے جن سے وہ شادی کر سکتی ہے، تب بھی ایسی صورت میں شادی کرنا یہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت مؤکدہ ہے. سنت مؤکدہ ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف احادیث میں حکم دیا ہے، قرآن کی کئی آیتوں میں اس کا حکم دیا گیا ہے، لیکن چونکہ اسے زنا میں واقع ہونے کا خوف نہیں ہے اس لیے اس کے اوپر شادی کرنا یہ واجب نہیں ہے. اور عدم وجوب کی ایک بہت واضح دلیل ہے قرآن کریم کے اندر. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. اللہ رب العالمین نے انسان کو اختیار دیا کہ یا تو ایک عورت سے شادی کرو یا جو ہے پہلے زمانے میں لونڈیاں ہوتی تھی یا لونڈی سے اپنی ضرورت پوری کرو. اور اس بات پر سب کا اتفاق ہے کہ لونڈی بنانا یہ واجب نہیں ہے. تو جب لونڈی بنانا واجب نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے ایک شادی اور لونڈی کے درمیان اختیار دیا. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ واجب اور غیر واجب کے درمیان اختیار دیا جائے. تو یہ بہت قوی دلیل ہے اس بات کی کہ عام حالات میں شادی کرنا واجب نہیں ہے بلکہ سنت مؤکدہ ہے. تو یہ تو ایک شادی کی بات ہوئی کہ ایک شادی کا حکم یا تو واجب ہوتا ہے اگر انسان کو فتنے میں پڑنے کا خوف ہو، اور اگر فتنے میں پڑنے کا خوف نہ ہو تو ایسی صورت میں اس کے لیے سنت مؤکدہ ہے شادی کرنا، چاہے عورت ہو یا مرد ہو. اب بڑے مسئلے کی طرف آتے ہیں جو اس زمانے میں اس مسئلے کو لوگوں نے بہت بڑا بنا دیا ہے. ایک سے زیادہ شادی کرنے کا جو مسئلہ ہے، یہ مسئلہ اتنا سینسیٹیو ہو گیا ہے کہ اکثر لوگ اس مسئلے پر بات کرنے سے بھی کتراتے ہیں، جبکہ یہ شریعت کا ایک حکم ہے. شریعت کا ایک حکم ہے اور اس مسئلے پر کبھی بھی امت کے اندر کوئی اختلاف نہیں رہا ہے، اور اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں جن پر انشاءاللہ ابھی ہم تھوڑی سی بات کریں گے. تو سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کا کیا حکم ہے. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت ہماری شریعت کے اندر ہے. ایک سے زیادہ شادی کرنا یہ مرد کے لیے ہماری شریعت کے اندر مشروع ہے، اس پر تمام علماء کا اتفاق ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. دوسری بات، اس بات پر بھی اختلاف ہے کہ کسی عورت کے لیے ایک سے زیادہ مرد سے شادی کرنا یہ جائز نہیں ہے. مرد کے لیے جائز ہے، عورت کے لیے ایک سے زیادہ مرد سے شادی کرنا ایک وقت میں یہ جائز نہیں ہے. اسی طرح سے اس بات پر بھی اتفاق ہے امت کا کہ
ज्यादा से ज्यादा एक वक्त में कोई मर्द 4 औरतों से शादी कर सकता है, 4 बीवियां रख सकता है एक वक्त में, उससे ज्यादा बीवियां वो नहीं रख सकता। और इसकी दलील उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, वो कहते हैं कि गैलान इब्न सलमा एक सहाबी थे, जब वो इस्लाम लाए तो उनके पास 10 बीवियां थी। ज़माने जाहिलियत में, हालत कुफ्र में उनके पास 10 बीवियां थी। तो जब वो इस्लाम लाए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 4 को रख लो, बाकी को छोड़ दो। तो ज्यादा से ज्यादा किसी मर्द को 4 बीवियां एक साथ रखने की इजाजत है। अब अगर उसके बाद उन चारों में से किसी की वफात हो जाती है या तलाक हो जाता है तो फिर वो दोबारा वो अदद मुकम्मल कर सकता है 4 के साथ, यानी एक साथ 4 बीवियां वो रख सकता है। यहाँ पे एक मसला आगे बढ़ने से पहले कि हमारी शरीयत ने मजबूर नहीं किया है, अभी हम उसका हुक्म बयान करेंगे कि उसका हुक्म तकलीफी क्या है शरीयत में, लेकिन हमारी शरीयत आम हालात पे में किसी इंसान को, किसी मुसलमान को मजबूर नहीं करती है कि तुम 4 शादी करो। तो अगर गरचे आप 4 शादी नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपका ये अकीदा और ईमान रखना वाजिब है कि हमारी शरीयत में 4 शादियां जायज हैं, अगर इसके बरखिलाफ आपका अकीदा है तो माद अल्लाह ये कुफ्र के दर्जे तक ये बात पहुंच सकती है। क्योंकि बहुत सारे लोगों को देखा जाता है कि जब 4 शादी की बात की जाए कि शरीयत में 4 शादी की इजाजत है, तो ऐसे लोग नाक और भौं चढ़ाते हैं और गोया की एक नफरत का इजहार करते हैं। अगर किसी के अंदर इस तरह का जज्बा है तो उसे अपने ईमान की खैर मनानी चाहिए। आपको जरूरत नहीं है, आप मत कीजिए, लेकिन ये मानिए कि शरीयत ने 4 शादियां जायज कर रखी हैं जिन लोगों को जरूरत है उनके लिए। आपको जरूरत नहीं है, आप मत कीजिए, लेकिन उस पर आप नफरत का इजहार मत कीजिए। जो लोग 4 शादियां करते हैं आप उन पर तनकीद मत कीजिए, उनकी तनकीस मत कीजिए, उनका मजाक मत उड़ाइए। शरीयत के इस हुक्म का, इस मसले का अगर कोई मजाक उड़ाता है, चाहे मर्द हो या औरत हो, तो इस बात का खतरा है। बहुत सारे उलमा ने तो इस बात का फतवा दिया है कि अगर कोई इसका मजाक उड़ाता है, चाहे वो बीवी हो या कोई और हो, या कोई आदमी शादी करना चाह रहा है और मजाक उड़ाते हुए, इसकी तनकीस करते हुए रास्ते में रोड़े अटका रहा है कोई, तो ये बात कुफ्र तक पहुंच सकती है। इसलिए मसला बहुत सेंसिटिव है। आपको जरूरत नहीं है, आपको कोई मजबूर नहीं कर रहा है, आप मत कीजिए, लेकिन इसको शरीयत का एक हुक्म मानिए और इसका एतराफ कीजिए। अब आते हैं कि 4 शादी का हुक्म क्या है असलन, क्या ये वाजिब है, क्या ये सिर्फ जायज है, क्या ये मुस्तहब है, क्या ये मकरूह है। तो इसमें सही बात ये है कि इसमें तफसील है, और ये जो तफसील है शादी करने वाले के हालात को देखते हुए ये तफसील हम करेंगे। बाज दफा एक से ज्यादा शादी करना ये वाजिब हो जाता है, और बाज दफा एक से ज्यादा शादी करना ये मुस्तहब होता है, बाज दफा ये मकरूह होता है, बाज दफा ये मुबाह होता है, और बाज दफा ये हराम होता है। गोया कि 5 तरह के हालात हो सकते हैं किसी इंसानों के इससे मुताल्लिक। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि एक से ज्यादा शादी करना ये वाजिब कब हो जाता है। तो एक से ज्यादा शादी करना, अगर किसी इंसान के अंदर 3 शर्तें पाई जाएं, 3 औसाफ पाए जाएं, तो एक से ज्यादा शादी करना उसके लिए वाजिब हो जाता है। पहली बात तो ये कि उसके पास एक बीवी है, उसके बावजूद उसे खौफ है, उसकी ख्वाहिश पूरी नहीं हो रही है, उसे खौफ है कि वो ज़िना में मुब्तला हो जाएगा। दूसरी बात ये कि वो दूसरी शादी करने की इस्तिताअत रखता है, नानो नफका पूरा कर लेगा, शादी का जो खर्चा है वो उठा लेगा। तीसरी शर्त ये कि वो एक से ज्यादा बीवियों के दरमियान इंसाफ कर सकता है। अगर ये 3 औसाफ किसी के अंदर पाए जाएं कि उसे ज़िना का खौफ हो, शादी का खर्चा उठा सकता हो, और वो अदल करने की, इंसाफ करने की इस्तिताअत रखता हो बीवियों के दरमियान, तो ऐसी हालत में उसके लिए एक से ज्यादा शादी करना ये वाजिब हो जाता है। दूसरा मसला कि बाज हालात में एक से ज्यादा शादी करना ये सुन्नत और मुस्तहब है, और ये उस वक्त है जब किसी इंसान के अंदर 4 शर्तें पाई जाएं। पहली शर्त ये
کہ وہ انسان اس انسان کو زنا کا خوف نہ ہو کہ اگر میں شادی نہیں کروں گا تو مجھ سے زنا ہو جائے گا، اسے زنا کا خوف نہ ہو، وہ مطمئن ہو۔ دوسری بات یہ کہ شادی کا خرچہ اٹھا سکتا ہو، نکاح کا خرچہ اٹھا سکتا ہو۔ تیسری بات یہ کہ وہ عدل و انصاف کرنے پر قادر ہو بیویوں کے درمیان۔ چوتھی بات یہ کہ اسے اولاد کی خواہش ہو، اسے اولاد کی خواہش ہو۔ اگر یہ چاروں شرطیں پائی جا رہی ہیں تو ایسی صورت میں علماء کے درمیان بہت شدید اختلاف ہے کہ اس کے لیے شادی کرنے کا کیا حکم ہے۔ لیکن ایسے حالات میں صحیح بات یہ ہے کہ ہم مصالح اور مفاسد کو دیکھیں گے، یعنی فائدہ اور نقصان کو، کیونکہ ہماری جو شریعت ہے پوری شریعت مصالح اور مفاسد کی رعایت کرنے پر قائم ہے۔ اگر ایک سے زیادہ شادی کرنے کی مصلحت زیادہ ہے تو ایک سے زیادہ شادی کرنا اس کے لیے افضل اور مستحب ہے، اور اگر ایک ہی پر باقی رہنا اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ ایک سے زیادہ شادی کرنے میں خرابیاں ہیں تو اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ وہ ایک ہی بیوی پر باقی رہے۔ تو ہم یہاں پر مصلحت اور مفسدت کو دیکھیں گے۔ جیسے مثال کے طور پر اس کے پاس بچے ہیں پہلی بیوی سے، اور اس آدمی کو ایسا بھی نہیں ہے، اتنی شدید ضرورت نہیں ہے دوسری شادی کی کہ اگر اس نے شادی نہیں کیا تو زنا کر بیٹھے گا، اور اسے لگتا ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں جو حالات ہیں اگر میں نے دوسری شادی کی تو گھر میں ایسا فتنہ بپا ہوگا کہ میرے بچے ضائع ہو جائیں گے، میرے بچے ضائع ہو جائیں گے، اور سماج ابھی اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ لوگ اس طرح سے مان لیجیے کوئی عالم دین ہے، دعوت کا کام کر رہا ہے، دوسری شادی کرنے سے پورے سماج میں اس کی حیثیت ختم ہو گئی، اس کا اعتبار ختم ہو گیا، اور چونکہ اس کو اتنی شدید ضرورت نہیں ہے کہ شادی نہیں کیا تو زنا میں پڑ جائے گا، ایسی صورت میں اس کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ ایک ہی شادی پر باقی رہے، لیکن دوسری شادی کرنا جائز ہے اس کے لیے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر مصلحت اور مفسدت کو دیکھیں گے۔ تیسری جو حالت ہے کہ بعض حالات میں شادی کرنا جائز ہوتا ہے، مباح، نہ تو واجب ہوتا ہے نہ مستحب ہوتا ہے۔ یہ کب ہوتا ہے؟ جب چار شرطیں پائی جائیں۔ پہلی شرط یہ کہ اس انسان کو زنا کا خوف نہ ہو، دوسری یہ کہ نکاح کا خرچہ اٹھا سکتا ہو، تیسری یہ کہ عدل و انصاف کرنے پر قادر ہو بیویوں کے درمیان، چوتھی یہ کہ اسے بچے کی خواہش نہیں ہے، اس کے پاس بچے موجود ہیں، اب اسے مزید خواہش نہیں ہے بچوں کی۔ اگر یہ چاروں چیزیں کسی انسان کے اندر ہیں، اس کی یہ حالت ہے، تو ایسی صورت میں اس کے لیے شادی کرنا جائز ہے۔ روک نہیں سکتے اس کو، جائز ہے اس کے لیے، لیکن ایسا نہیں کہیں گے کہ اس کے لیے مستحب ہے یا اس کے لیے واجب ہے، جائز ہے۔ تو یہ جو ہے تیسری حالت ہوئی۔ اب ایسی جب اس کے لیے شادی کرنا جائز ہے، یعنی اس کے حالات ایسے ہیں کہ وہ جائز کے درجے میں ہے، لیکن اگر وہ شادی اس نیت سے کرنا چاہتا ہے کہ سماج اور معاشرے میں بہت ساری بیوائیں ہیں، بہت ساری مطلقہ عورتیں ہیں، بہت ساری غریب مسکین عورتیں ہیں جن کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، اور میں ان کے ساتھ احسان کرنا چاہتا ہوں تاکہ ان کو ایک شوہر مل جائے، اگر یہ نیت ہے تو انشاءاللہ اس کو اجر ملے گا اس پر۔ جو چوتھی حالت ہے کسی انسان کی جس میں کی شادی ایک سے زیادہ شادی کرنا یہ مکروہ ہوتا ہے، وہ حالت یہ ہے کہ اس انسان کو زنا کا خوف نہ ہو، اور وہ انسان شادی کا خرچہ اٹھا سکتا ہو، اور وہ انسان عدل و انصاف کرنے پر قادر ہو، لیکن اگر وہ شادی کرے گا تو اس شادی کی وجہ سے کچھ دوسرے اہم کام ہیں جن کو وہ نہیں کر پائے گا۔ جیسے شادی کرنے سے اتنا مشغول ہو گیا کہ وہ شرعی علم حاصل کر رہا تھا، اب وہ نہیں کر سکتا، وہ زیادہ سے زیادہ عبادتیں کرتا تھا، اب وہ نہیں کر پائے گا۔ اگر وہ اس سے زیادہ اہم کام اس سے چھوٹ جا رہے ہیں شادی کی وجہ سے، تو ایسی صورت میں ہم کہیں گے کہ اس کے لیے مکروہ ہے، بہتر یہ ہے کہ وہ ایک ہی پر باقی رہے، ایک سے زیادہ کی ہمت اور جرات نہ کرے۔ اور تیسری جو پانچویں حالت ہے جس میں کہ ایک سے زیادہ شادی کرنا یہ حرام ہے، یہ ایک صورت میں ہے۔ اگر کوئی انسان اپنی بیویوں کے درمیان وہ جانتا ہے کہ عدل نہیں کر پائے گا، کیونکہ عدل کرنا یہ بنیادی شرط ہے ایک سے زیادہ شادی کرنے کے لیے، اگر اسے لگتا ہے کہ وہ عدل نہیں کر پائے گا بیویوں کے درمیان، تو ایسے آدمی کے لیے ایک سے زیادہ شادی کرنا یہ حرام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اگر
تمہیں لگتا ہے کہ تم انصاف نہیں کر پاؤ گے تو ایک ہی شادی کرو. تو گویا کہ اس کے لیے جو عدل نہیں کر سکتا اس کے لیے ایک سے زیادہ شادی کرنا یہ حرام ہے. یہاں پر ایک مسئلہ یہ آتا ہے کہ بہت سارے لوگ قرآن کریم کی ایک آیت ہے, قرآن کریم کی جو آیت ہے کہ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ, اللہ تعالیٰ نے جب ایک سے زیادہ شادی کی بات کی تو وہاں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ, کہ تم عورتوں کے درمیان عدل کر ہی نہیں سکتے, عدل کی استطاعت نہیں رکھتے ہو, چاہے عدل کرنا چاہو تب بھی. فلا تمیلوا کل المیل, تو ایسا نہ ہو کہ ایک کی طرف مکمل طور سے تمہارا میلان ہو جائے اور دوسری کو ایسے چھوڑ دو. تو اس آیت کی وجہ سے بہت سارے لوگ یہ اشکال پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ عدل کرنا چونکہ واجب ہے اور اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ عدل تم نہیں کر سکتے, گویا کہ شادی نہ کرو ایک سے زیادہ. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم عدل کی استطاعت نہیں رکھتے ہو عورتوں کے درمیان, تو گویا کہ جب عدل نہیں کر سکتے تو شادی نہ کرو ایک سے زیادہ. لیکن اگر اس آیت کا سیاق و سباق دیکھیں گے, آپ اس پوری آیت کو پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اس آیت میں ایک سے زیادہ شادی سے منع نہیں کیا گیا ہے بلکہ اس پر ابھارا گیا ہے. وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ جب ایک سے زیادہ شادی کی بات کی گئی اور ساتھ میں عدل کی شرط لگائی گئی تو ہر آدمی یہ سوچے گا کہ بھائی جب اتنی سخت شرط ہے تو پھر ہم کیسے عدل کر سکتے ہیں, ہم پھر کیسے شادی کریں. آدمی کو محسوس ہوگا کہ میں عدل نہیں کر سکتا, اس لیے میں کیسے شادی کروں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم یہ مت سوچو کہ تم اگر ہر طرح سے عدل نہیں کر سکتے تو یہ کوئی غلط بات ہے. ہر طرح سے مکمل عدل کرنا, تمام چیزوں میں عدل کرنا تمہارے لیے ممکن نہیں ہے. تو جن چیزوں میں عدل کرنا تمہارے لیے ممکن نہیں ہے اس کا مطالبہ تم سے نہیں کیا جا رہا ہے. تم عدل مکمل طور سے کر ہی نہیں سکتے تو اس کا مطالبہ نہیں کیا جا رہا ہے. تو تم اپنے اندر حرج اور مشقت محسوس نہ کرو کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے. لہٰذا تم سے جو چیز مطلوب ہے وہ یہ کہ فلا تمیلوا کل المیل, مطلوب یہ ہے کہ جن چیزوں میں تم عدل کر سکتے ہو اس میں تم ناانصافی نہ کرو. ایسا نہ ہو کہ مکمل تمہارا میلان ایک کی طرف ہو اور دوسرے کو بالکل معلقہ لٹکا ہوا چھوڑ دو اس کا معاملہ. تو یہ اس چیز سے منع کیا گیا. تو اس آیت کے اندر ایک سے زیادہ شادی کرنے پر ابھارا گیا ہے اور انسان کے نفس کے اندر ایک جو حرج محسوس ہو رہا ہے اس حرج کو اللہ رب العالمین نے دور کیا. جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میرا اس بات پر محاسبہ مت کرنا جس کی میں استطاعت نہیں رکھتا ہوں بیویوں کے درمیان عدل کرنے میں. تو جیسے انسان اپنے دل کے اندر جو محبت ہوتی ہے, الفت ہوتی ہے, دل کا جو میلان ہوتا ہے اس پر انسان کا اختیار نہیں ہے, دل پر اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے. تو دل کے اندر کی جو محبت ہے اس میں عدل مطلوب نہیں ہے, لیکن دل کے اندر جو محبت ہے اس کی وجہ سے ایسا نہ ہو کہ آپ کا جو ظاہری میلان ہے وہ بھی ایک کی طرف ہو جائے اور ہر وقت آپ ظاہر کرتے رہو کہ فلاں بیوی میرے لیے زیادہ اہم ہے. تو ظاہری چیزوں میں جس میں عدل کرنا ممکن ہے یہاں پر وہ عدل مراد ہے, کیونکہ مکمل عدل کا آپ کے بچے ہوتے ہیں. آپ بتائیے کہ ہماری شریعت میں حکم ہے کہ بچوں کے درمیان عدل کرو, بچوں کے درمیان بھی عدل کرنے کا حکم ہے. اگر کوئی عدل نہیں کرتا ہے تو جائز نہیں ہے. لیکن کیا ایسا نہیں ہوتا ہے کہ بعض بچوں کی طرف زیادہ میلان ہوتا ہے ماں باپ کا؟ ہوتا ہے, ہر آدمی اس کو محسوس کر سکتا ہے جس کے پاس بچے ہیں. تو وہ چیزیں جس پر آپ استطاعت اور قدرت رکھتے ہیں اس کا جو ہے اس پر آپ کا مواخذہ کیا جائے گا, جس کی استطاعت آپ کو نہیں ہے اس پر مواخذہ نہیں کیا جائے گا. یہ مراد ہے عدل سے. اس کے علاوہ آگے کے مسائل میں جب ہم حقوق الزوجین میں آئیں گے کہ میاں بیوی کے جو حقوق ہیں وہاں پر انشاءاللہ عدل سے کیا مراد ہے, کن کن چیزوں میں عدل کرنا ہے, کیسے کیسے کرنا ہے, ان ساری تفصیلات پر انشاءاللہ وہاں پر ہماری بات ہوگی. بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ ایک سے زیادہ شادی کرنا ہماری شریعت کے اندر
वाजिब होता है बसा औकात बाज हालात में, और अक्सर हालात में ये चीज वाजिब नहीं है। अगर किसी को जरूरत नहीं है तो वो शादी ना करे, उस पर कोई जबर नहीं है। लेकिन अगर किसी को जरूरत है, अगर कोई करना चाहता है तो उस पर नकीर नहीं कर सकते। अगर उसका मजाक आप उड़ा रहे हैं तो गोया कि अल्लाह के इस हुक्म का आप मजाक उड़ा रहे हैं। और अरशद भाई, ये बहुत अहम मसला है। इस जमाने में आप भी देखते और सुनते होंगे कि बहुत सारे लोग जब दूसरी शादी की बात आती है तो वो मुस्कुराते हैं, मजाक उड़ाते हैं। अगर कोई इंसान, आप देखिए हमारे समाज में हालात ऐसे हो गए हैं कि अगर कोई जानी हो, अगर कोई ज़िना करता हो, मारूफ हो, तो उस पर उतनी सख्त नकीर समाज और मुआशरे के लोग नहीं करते हैं। लेकिन अगर कि साबित हो गया कि किसी आदमी ने दूसरी शादी की है तो खलास, आज से उसका मामला खत्म हो गया। अब पूरे समाज और सोसाइटी के अंदर, पूरे हिंदुस्तान में मशहूर हो जाएगा चंद मिनटों में कि उसने दूसरी शादी की। और बहुत मुश्किल हो जाता है ऐसे लोगों का रहना, बहुत मुश्किल। तो और जो ये मसला है, ये आसान मसला नहीं है, ये एक अकीदे से मुताल्लिक और ईमान से मुताल्लिक मसला है। अगर ये हालात हैं तो फिर हमें अपने ईमान का मुराजा करना चाहिए। ये अल्लाह का हुक्म है। जी बिल्कुल। तो मेरे ख्याल से बात लंबी हो गई, हम लोग अपनी बात यहीं पर खत्म करते हैं। अगर कोई अहम मसला इसमें छूट रहा होगा तो सवाल में इंशाल्लाह वो आ जाएगा, और उसके बाद भी कोई मसला छूटेगा तो जब हम मुस्तकिल तौर से अदल के मसले पर गुफ्तगू करेंगे तो वहां ये चीजें आएंगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। असल में बहुत सारे लोगों का ये पसंदीदा मौजू भी होता है शेख, इसलिए जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी कुछ भाई बहन ऐड हुए हैं शेख, हम लोग बेतरतीब उनको ऐड करके उनसे सवालात कर लेते हैं, सवालात उनके ले लेते हैं। मैं अपने भाइयों और बहनों से गुजारिश करूंगा कि आपको कमेंट में लिंक पेस्ट कर दी गई है, तो अगर आप सवाल करना चाहें तो बेहतर ये है कि आप डायरेक्ट स्ट्रीम में आकर के सवाल करें, तो हम आपको तरजीह देंगे। जब स्ट्रीम में कोई मौजूद नहीं होगा तब हम कमेंट्स के सवालात इंशाल्लाह लेंगे। सबसे पहले हमारे एक भाई हैं काजिम डी, हम इनको ऐड कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काजिम भाई। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख मोहतरम, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र। अच्छा शेख, का ये ओपन क्वेश्चन एंड आंसर है ना, तो ऐसा जरूरी नहीं क्या निकाह के सवाल पे ही ओपन है ना, तो सवाल पूछ सकता जी, कोई भी सवाल आप कर सकते हैं। अच्छा शेख, जो सवाल हमारे मौजू से मुताल्लिक हो आप पहले उसको करें, लेकिन अगर कोई बहुत जरूरी सवाल मौजू से बाहर हो तो उसको भी कर सकते हैं, लेकिन ज्यादा बेहतर ये है कि आइली मसाइल से मुताल्लिक सवालात हो। जी शेख, मेरा सवाल अकीदे के मुतालिक है, तो वो तो डेफिनेटली सबसे इम्पोर्टेंट है। तो शेख जी, मेरा सवाल ये है कि कुछ लोग ये अकीदा रखते हैं कि अल्लाह अर्श पे नहीं है, ओके, क्योंकि अर्श एक जगह है, जगह, तो जगह जो होती है वो क्रिएटेड, मतलब उर्दू थोड़ी कमजोर है तो इसलिए इंग्लिश में बोल रहा हूँ। जगह जो है वो क्रिएटेड है, प्लेस इज अ क्रिएटेड थिंग, और अल्लाह ताला इज अ क्रिएटर। तो क्रिएटर जो होता है वो अपने क्रिएशन से अलग होता है, मेरा ये पर्सनल अकीदा है। तो मैं एक सफेद पगड़ी वाले जाकिर को सुन रहा था, तो वो बोल रहा है क्या, क्योंकि अर्श जो है वो एक क्रिएटेड थिंग है, इसीलिए अल्लाह ने जब फरमाया कि वो अर्श पर मुस्तवी, अल्लाह अर्श पर मुस्तवी नहीं हो सकता क्योंकि अल्लाह अपने क्रिएटेड थिंग से अलग है। तो इसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं आप बताइए कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर एक से ज्यादा जगहों पर अल्लाह ताला ने बताया कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा, इसी तरह सुम्मस्तवा अलल अर्श। तो इसका माना क्या है? अल्लाह ताला खालिक है और अल्लाह ताला अपने बारे में हमको कोई खबर दे रहा है कि अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है। अब आप इसको कैसे झुटला सकते हैं? जी मैं नहीं झुटला रहा हूँ, मेरा नहीं, देखिए ये अहलुस सुन्ना वल जमा का अकीदा नहीं है, ये बहुत मारूफ मसला है अकीदा के बाब में। अल्लाह ताला के अर्श पर मुस्तवी होने का मसला बहुत मशहूर मसला है, और इन जैसे मसाइल ही से अहलुस सुन्ना और गैर अहले सुन्नत में फर्क किया है सलफ ने। तो जो गैर अहलुस सुन्ना है, बहुत सारे फिरके ऐसे हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को अर्श पर मुस्तवी नहीं मानते हैं। उनका कहना यह है कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। आप बताइए कि जो आदमी ये इनकार कर रहा है कि अर्श पर अल्लाह ताला नहीं है
اور ساتھ میں یہ ثابت کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر کے وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دنیا کی ہر چیز کے اندر ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ جانوروں کے اندر ہے؟ نعوذ باللہ۔ کیا اللہ تعالیٰ کتے بلی خنزیر کے اندر ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ باتھ روم کے اندر ہے؟ کیا یہ اللہ کی شان بڑھا رہے ہیں آپ؟ وہاں پر آپ یہ کہہ رہے ہو کہ اللہ تعالیٰ کسی عرش پر نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کی شان کے خلاف ہے۔ کیا یہاں پر آپ اس کی شان کو بڑھا رہے ہیں؟ آپ یہ یاد رکھیں کہ جو شخص آپ سے یہ کہتا ہے کہ اللہ عرش پر مستوی نہیں ہے، اس کا عقیدہ یہی ہے کہ اللہ ہر جگہ ہے۔ کیا یہ اللہ کی شان کے موافق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ رہے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ انفیکٹ وہ جب ان سے پوچھا گیا، جی جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے بولا علم کے اعتبار سے ہر جگہ ہے لیکن فزیکلی ہر جگہ پریزنٹ نہیں ہے، تو وہ تو بات ٹھیک ہے ان کی، لیکن پھر اگر فزیکل پھر اس انسان کو اپنا عقیدہ بھی نہیں پتا ہے۔ جو لوگ عرش پر مستوی ہونے کا انکار کرتے ہیں وہ اللہ کو ہر جگہ فزیکلی مانتے ہیں۔ یہ تو ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فزیکلی عرش پر ہے، اب اس کے استوا ہونے کی کیفیت کیا ہے، کیسے ہے، وہ ہم نہیں جانتے۔ اللہ نے کہا ہے، وہ کیسے ہے کیفیت ہم نہیں جانتے۔ باقی اللہ رب العالمین کی قدرت، اللہ رب العالمین کا علم، اللہ رب العالمین کی نگاہ، وہ ہر چیز کو دیکھتا ہے، ہر چیز کو جانتا ہے، اس کا علم ہر جگہ ہے، یہ تو ہمارا عقیدہ ہے۔ تو اپنے جی بالکل، میں آپ کی بات آپ سے وہ اپنے عقیدے کو آدھا بتایا ہے اس نے۔ جن لوگوں کا عقیدہ ہے کہ عرش پر اللہ مستوی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے۔ اگر وہ کہتا ہے کہ اللہ فزیکلی ہر جگہ نہیں ہے تو اس سے پوچھئے پھر اللہ تعالیٰ نہ تو عرش پر ہے نہ تو ہر جگہ ہے، تو پھر کہاں ہے؟ کیا ہے ہی نہیں؟ ان کا یہ ماننا ہے کہ آؤٹ آف پلیس ہے، عرش جو ہے وہ ایک پلیس ہے، پلیس از اے کریٹڈ تھنگ، اللہ کا کریشن ہے پلیس۔ تو اللہ جی اللہ کہاں ہے؟ یہ تو مطلب میں نے تو نہیں پوچھا ان سے سوال، ان کا جو جواب میں نے بتایا تو جو وہ بتا رہے تھے میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں، وہ سفید پکڑی والے ذاکر ہے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ تو ہر جگہ ہے نہ تو عرش پر ہے، تو اس سے صاف لازم آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے ہی نہیں۔ بھائی آپ کو کیا اشکال ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر کے اس وقت تک اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ، تمام صحابہ کا، تابعین کا، سب کا یہی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے۔ قرآن میں بار بار آ رہا ہے مستوی ہے اللہ تعالیٰ عرش پہ۔ پھر آپ اپنے عقل کے گھوڑے کیوں دوڑا رہے ہیں؟ ہم یہ تھوڑی ثابت کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح مستوی ہے، اس کی کیفیت ہم کو نہیں پتا ہے، بس یہ پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر ہے، اور اونچائی پر اللہ کو ماننا یہ اللہ تعالیٰ کی شان کے موافق ہے۔ ٹھیک ہے شیخ، کوئی بات نہیں، جزاک اللہ شیخ، جزاک اللہ، اوکے جزاک اللہ شیخ ہمارے ساتھ جڑنے کا۔ اس کے بعد ایک بھائی ہیں ہمارے محمد خوشنود۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی فرمائیں خوشنود بھائی، کیا سوال ہے؟ یہ آواز جا رہی ہے سر؟ ایک ہاں آواز ہاں جا بالکل کلیئر ہے آپ کی آواز۔ میرا نماز سے تعلق کا سوال تھا۔ جیسے جی فرمائیں۔ ہم ملیشیا کے آگے رہتے ہیں برنائی میں، تو یہاں پہ جو لاسٹ میں جو نماز پڑھنے کے بعد آخری جو سجدہ ہوتا ہے تو اس میں دعا کرتے ہیں، کیا یہ ثابت ہے؟ دیکھیے کسی نماز کے اندر کسی ایک خاص سجدہ کو دعا کے لیے خاص کرنا یہ ثابت نہیں ہے۔ نماز کے اندر کسی بھی سجدہ کے اندر آپ دعا کر سکتے ہیں بغیر تخصیص کے۔ یہ خاص کرنا کہ آخری سجدے میں، یہ تخصیص کرنے کے لیے دلیل چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ فَاجْتَهِدُوا فِي الدُّعَاء، تو جب سجدے کی حالت میں رہو تو زیادہ سے زیادہ دعا کرو۔ فَقَمِنٌ أَن يُسْتَجَابَ لَكُمْ، کیونکہ اس میں قبولیت کا امکان زیادہ ہے۔ تو یہ ایک عام حکم ہے، آپ جب بھی سجدے کی حالت میں ہوں تو آپ کو دعا کرنا چاہیے۔ اب اس کو خاص کرنا کہ پہلے سجدے کے ساتھ یا آخری سجدے کے ساتھ، یہ غلط بات ہے۔ آپ کسی بھی سجدے میں بغیر خاص کیے ہوئے دعا کریں۔ جی جب میں پیچھے پڑھتے ہیں تو کیا اس میں ہمیں جیسے دعا مانگتے ہیں، کیا ہمیں دعا مانگنا چاہیے یا ہم ویسے ہاتھ نیچے کر کے
खड़े रहेंगे। ये बताएं खुशनूद भाई, जब वो सजदे में दुआ करता है इमाम आपका आखिरी सजदे में नमाज की, तो आपको पता कैसे चलता है कि वो दुआ कर रहा है? जी सजदे में नहीं, जैसे सजदे में आखिरी जो फर्ज नमाज 4 हो जाती है अभी तो आपने तो सजदे की बात आखिरी की। अभी सजदे का जिक्र किया था ना खुशनूद भाई आपने, आखिरी सजदे में दुआ करते बोला था आपने। रुकू से उठने के बाद सजदे में जाने से पहले तो दुआ करते हैं नहीं, फर्ज 5 फर्ज की नमाज में, ये साबित देखिए नहीं है ना। कहीं सुनिए बात सुनिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि वो लोग कुनूते नाज़िला पढ़ते हैं? नाज़िला पढ़ रहे हो? जी देखिए, पढ़ते हैं, वही बात पूछ हाँ, रहे थे। तो देखिए सवाल असल में सवाल बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि किस तरह से पूछा गया है ताकि आपको सही जवाब मिले। देखिए कुनूते नाज़िला एक अलग हुक्म है। कुनूते नाज़िला का मतलब ये होता है खुशरूद भाई कि अगर मुसलमानों पर, आम मुसलमानों पर कोई बड़ी मुसीबत आई हुई है तो उस मुसीबत के टलने के लिए मुसलमान इज्तिमाई तौर से कुनूते नाज़िला पढ़ते हैं। और कुनूते नाज़िला जो है फर्ज नमाजों में जो आखिरी रकात होती है उसमें पढ़ी जाती है रुकू के बाद। तो हो सकता है जहां पे आप हैं वहां पे यही नमाज पढ़ी जा रही हो, कोई परेशानी, कोई मुसीबत हो जिसके सिलसिले में दुआ कर रहे हो। अगर वो ऐसा कर रहे हैं तो जायज है। लेकिन वो सर हमेशा करते हैं, जैसे हमेशा अभी साल भर से यही चल रहा है, पांचों टाइम, पांचों वक्त में नमाज। हाँ, ऐसा नहीं, फर्ज वो नहीं। हमेशा के लिए नहीं है, ये सबबी दुआ है, यानी खास सबब से। यानी जैसे कोई मुनासबत उसकी ये है कि अगर कोई बड़ी मुसीबत आए आम मुसलमानों पर तो उसके लिए दुआ करें जब तक वो मुसीबत रहे। अब पूरे साल अगर वो मुसीबत पूरे साल तक रहती है तो ठीक है, पूरे साल कीजिए। जी ठीक है सही है, खुशनूद भाई, सही। जवाब मिल गया आपको? जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। बारकल्लाहु फीकुम। प्लस टीवी देखते रहें और दूसरे भाइयों तक भी इसको शेयर करें। इसके बाद हमारी एक सिस्टर है शेख, उनको हम ऐड कर लेते हैं, सिस्टर सोफिया हुसैन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल जुम्मा के ताल्लुक से था। जैसे कि जुम्मा के दिन सूरह कहफ की तिलावत करने की बहुत ज़्यादा फजीलत है, जिसमें एक हिस्से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मतलब जो शख्स सूरह कहफ की तिलावत करेगा अल्लाह ताला उसे नूर रोशन अता करेगा। तो इसकी तफसीर क्या, मतलब किस माने में है ये चीज़, मतलब कैसे नूर इंसान को मिलेगा या रोशन होगा? देखिए सूरह कहफ के सिलसिले, सूरह कहफ की जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ने की फजीलत के सिलसिले में कई रिवायतें वारिद हैं। बाज़ मुहद्दिसीन का या बहुत सारे मुहद्दिसीन का तो ये मानना है कि सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़ने के सिलसिले में जो भी हदीसें वारिद हुई हैं वो ज़ईफ हैं, लेकिन कई सारे उलमा ने उन हदीसों को काबिल हुज्जत बताया है, यानी वो काबिल अमल हैं। तो अगर हम इस कौल को लें मुहद्दिसीन के कि वो हदीसें काबिल हुज्जत हैं, तो उस सिलसिले में वो हदीस जिसकी तरफ आपने इशारा किया कि अगर कोई आदमी सूरह कहफ जुमा के दिन पढ़ता है तो उसके लिए नूर, अल्लाह ताला उसे नूर अता करता है। हदीस के अंदर इसका कोई माना नहीं बताया गया है, लेकिन इसका माना ये हो सकता है। देखिए एक मोमिन को क्या चाहिए, एक मोमिन को नूर चाहिए, उसे सीधा रास्ता चाहिए, उसे हिदायत चाहिए, उसे ईमान की रोशनी चाहिए। तो ये सारे मानी उसके अंदर दाखिल हैं। उसे ईमान का नूर, उसे हिदायत का नूर, उसे अच्छे रास्ते का नूर, ये सारी चीजें उसमें दाखिल हैं। जी शेख, बट मैंने इसके ताल्लुक से सुना था, किसी ने कहा था कि ये जो बंदा सूरह कहफ तिलावत करेगा तो ये नूर अल्लाह ताला मतलब उस दिन उसके काम आएगा कि जब वो पुल सिरात पार करेंगे ना तो काफ़ी मतलब अंधेरा रहेगा, तो वहाँ पे वो नूर की मतलब रोशनी होगी, तो मोमिनों के लिए आसानी होगी। मुझे ऐसी किसी भी हदीस का इल्म नहीं है जिसमें ये तफसील बताई गई हो सूरह कहफ से मुताल्लिक कि पुल सिरात पर गुजरने के लिए उसे नूर अता किया जाएगा। नहीं, मुझे ऐसी किसी हदीस का इल्म नहीं है, ये मनमानी तशरीह नजर। देखिए सोफिया बहन, क्या अगर ये हदीस साबित है तो क्या इतना जानना आपके लिए काफी नहीं है कि अल्लाह ताला हमें नूर अता कर रहा है? क्या इतना जानना काफी नहीं? काफी है। और वो हर तरह का नूर, हम सब लोग अल्लाह का नूर चाहते हैं
کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی روشنی دے, اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کی روشنی دے, اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت میں بھی روشنی دے. جی. اور شیخ ایک دعا کے تعلق سے سوال تھا. جیسے کہ دعا مانگنے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا, بٹ کئی مرتبہ ہوتا ہے کہ انسان جب غم میں ہوتا ہے یا مطلب خوشی میں تو اللہ کا ذکر کرتا ہے, بٹ اکثر کیا ہوتا ہے نا, لوگ جب غم میں ہوتے ہیں نا تو دل ہی دل میں کافی دعائیں مانگ لیتے ہیں, بٹ اللہ تعالیٰ کی تعریف نہیں کرتے. تو کیا ایسی دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے کیا, یا عام طور پہ لوگ ایک دوسرے کو دعا دیتے ہیں یا دعا مانگتے ہیں اللہ کا بنا ذکر کیے, تو ایسی دعائیں قبول نہیں ہوگی کیا؟ دیکھیے, یہ جو آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر کے پھر درود پڑھ کے یا قبلہ کا استقبال کر کے یا ہاتھ اٹھا کر کے, یا بعض خاص مواقع ہیں جن پر دعا کی بات کی گئی ہے, بعض حالات ہیں جن میں دعا کی بات کی گئی ہے, یہ سب دعا کے آداب ہیں. اگر ان آداب کا لحاظ کرتے ہوئے دعا کیا جائے تو یہ افضل ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر کسی نے ایسے ہی دعا مانگ لیا تو اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. اگر ان آداب کا لحاظ کرتا ہے تو قبولیت کا زیادہ امکان بڑھ جاتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ اگر کسی نے ایسے ہی دعا کیا تو اس کی دعا ہم کہہ دیں گے نہیں اب تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی. وہ آداب ہیں, وہ واجبات نہیں ہیں. تو اس میں جی شیخ ایک کسی نے کہا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہوئے اس کے آداب کے ساتھ دعا نہ مانگے تو مطلب اس کی دعا سر کے ایک بالش اوپر تک بھی نہیں جاتی ہے. نہیں, ایسا نہیں ہے. دیکھیے, وہ آداب ہیں, ان آداب کا خیال کر کے دعا مانگیں گے تو دعا کی قبولیت کا امکان زیادہ سے زیادہ بڑھ جائے گا. لیکن اگر اس کے بغیر بھی آپ نے دعا کیا ہے تو دعا آپ کی صحیح ہے. مطلب ہم کبھی بھی کیسی بھی دعا مانگتے ہیں, مطلب میں جی آپ کو شیخ ایک مثال دیتا ہوں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلایا کہ کوئی آدمی شادی کرے, شادی کا موضوع چل رہا ہے اس لیے میں وہ مثال دے رہا ہوں کہ کوئی آدمی شادی کرے تو اس کو مبارکبادی دو, کہو کہ بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر. آپ بتائیے یہاں پر حمد و ثنا کہاں ہے, یہاں پر جی درود و نہیں ہے. سلام کہاں ہے؟ نہیں ہے. آپ کو جب آپ ڈھونڈیں گی کتب احادیث کے اندر آپ کو بے مثال بے شمار ایسی دعائیں ملیں گی جہاں جو حمد و ثنا سے ابتدا نہیں ہوئی ہے جن کی. تو یہ مطلب اس کا نہیں ہے کہ اگر ان آداب کی رعایت نہیں کی گئی تو دعا کرنا جائز نہیں ہے یا دعا قبول نہیں ہوگی. وہ آداب ہمیں سکھائے گئے ہیں تاکہ ان کا خیال کریں اور ہماری دعا کی قبولیت کے چانسز اور زیادہ بڑھ جائیں. جی جزاک اور اللہ خیر. جی لاسٹ چھوٹا سا سوال تھا, اگر کوئی بندہ وقت ہمارے پاس شرک کم ہے اور کرتا کافی ہے. بھائی بہن جڑے ہوئے ہیں. جی شیخ ٹھیک ہے شارٹ شیخ, جواب دے دیجیے شیخ تھوڑا سا. جی مطلب جو بندہ شرک کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی بھی دعا قبول کرتا ہے کیا؟ کیا کرتا ہے؟ اگر کوئی بندہ شرک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی دعا قبول کرتا ہے کیا؟ دیکھیے, اگر کوئی آدمی شرک اکبر کرتا ہے اور ایسا شرک اکبر اس کے حالات ایسے ہیں کہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جا رہا ہے تو مشرک کی دعا قبول نہیں ہوتی. مشرک کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے. لیکن اس کا میرے جواب کا مطلب آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں کسی خاص آدمی کی تکفیر کرنے کی بات کر رہا ہوں. خاص آدمی کی تکفیر کرنا, اس کو کافر کہنا, یہ الگ مسئلہ ہے. میں جنرل حکم بتا رہا ہوں کہ مشرک کی دعا قبول نہیں ہوتی ہے جب تک وہ توبہ نہ کر لے. جی شیخ, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر سسٹر آپ کا آنے کا, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. ایک اور سسٹر ہے ہماری سمرین ملک, ان کو ہم ایڈ کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. فرمائیں. تو مجھے یہ پوچھنا تھا کہ قبر پہ چادر چڑھا سکتے ہیں مزار وغیرہ پہ؟ حدیث تھوڑا ایسا سا کچھ ہے؟ مجھے بھی کچھ پوچھنا ہے, اس کے بعد جواب دوں گا. وہ چادر ہاں آپ جی. قبر پر کیوں چڑھاتی ہیں, کس لیے؟ نہیں ہم چڑھاتے نہیں, یہ جو بریلوی لوگ ہوتے ہیں وہ چڑھاتے ہیں, تو مجھے تو لگتا ہے. ٹھیک ہے, نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں آپ چڑھاتی ہیں. جیسے جو چڑھاتے ہیں وہ کس لیے چڑھاتے ہیں؟ ان کی منت پوری ہو جاتی ہے شاید, ایسا میں نے سنا ہے. یہ شرک ہے, یہ شرک اکبر ہے. جو لوگ قبر جی پر چادر چڑھاتے ہیں وہ صرف چادر ہی نہیں چڑھاتے ہیں, وہ قبر پر جا کر کے قبر والے سے سوال بھی کرتے ہیں. یہ شرک اکبر ہے. یہی تو وہ اصل چیز ہے جس کے لیے اسلام آیا تھا.
اسی سے منع کرنے کے لیے. جو باقی مسائل جن پر ہم بات کرتے رہتے ہیں وہ سب کا مسئلہ بعد میں آئے گا. پہلے نمبر پہ یہی مسئلہ ہے, اسی کو ختم کرنے کے لیے تو اسلام آیا. اگر یہ پایا جا رہا ہے تو بعد کی جو چیزیں ہیں وہ سب ختم ہیں. یہ اتنا بڑا جرم ہے. آپ اس کو ایک لائن میں ایسے سمجھیے کہ قبر پر چادر چڑھانا, سجدے کرنا, ان سے استغاثہ کرنا, ان سے جو ہے سوال کرنا, قبر میں جو مدفون ہیں ان لوگوں سے, یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ اس کے بعد کچھ بچتا ہی نہیں ہے اسلام میں. جی جی سسٹر, جی. آپ کو جواب مل گیا ہے؟ تو اور ایک سوال, جی اور ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ اگر کوئی ایک لڑکا دوسری شادی کرنا چاہتا ہے تو اس کی پہلی بیوی کا ماننا ضروری ہے, یا اس کی بیوی اگر پہلی بیوی راضی نہ ہو تو کر سکتے, نکاح جائز ہے؟ بہت بہت شکریہ بہن آپ کا. یہ پہلا سوال ہے جو ہمارے ٹاپک سے متعلق آیا, ورنہ لوگ دائیں بائیں کے سوالات کرتے ہیں اور مسئلے پر آنے سے پتہ نہیں کیوں گھبراتے ہیں. بھائی یہ شرعی مسئلہ ہے, اس پر بات کرنا کوئی جرم تھوڑی ہے, ہم قرآن اور حدیث کا مسئلہ ہے. اگر کوئی آدمی دوسری شادی کرنا چاہ رہا ہے تو پہلی بات تو نہ تو بیوی سے اجازت شرط ہے, اور نہ ہی بیوی کے لیے جائز ہے کہ اسے منع کرے, اس کے راستے میں روڑے اٹکائے. یعنی مختلف قسم کی جو مخالفتیں بیویاں کرتی ہیں وہ کچھ بھی جائز نہیں اس میں سے. تو میں نے اگر منع نہیں کر سکتے تو میں نے ایسا سنا ہے کہ حضرت علی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بولے کہ ہم فاطمہ تو میری بیوی ہے لیکن ہم دوسری شادی کرنا چاہتے ہیں. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو منع کیا تھا کہ جب تک میری بیٹی ہے تب تک آپ شادی نہیں کر سکتے دوسری. دیکھیے, تو پہلی بات تو یہ ہاں سنیے, بالکل صحیح ہے. یہ مسئلہ بہت سارے لوگ اٹھاتے ہیں. تو پہلی بات تو یہاں جی پہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بات نہیں ہے کہ انہوں نے منع کیا. دوسری بات جی یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو منع کیا, اس منع کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس منع سے مراد حرام ہے. کسی جائز جی چیز سے روکنے کا مطلب اس کو حرام قرار دینا نہیں ہوتا ہے. جائز چیز سے روکنے کا مطلب تحریم نہیں ہوتا ہے. تیسری بات یہ کہ آپ کو اگر اختیار ہے تو آپ جائز چیز سے روک سکتے, شرط رکھ سکتے ہیں. جیسے کوئی لڑکی شادی کر رہی ہے کسی آدمی سے, شادی سے پہلے وہ لڑکی یہ شرط رکھے, میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی آ رہی ہے. اگر کوئی لڑکی شادی سے پہلے یہ شرط رکھے کہ میں آپ سے شادی کروں گی لیکن اس شرط پہ کہ آپ میری سوکن نہیں لائیں گے, تو اس کے لیے یہ شرط رکھنا جائز ہے. اگر اس آدمی نے اس شرط پر شادی کیا ہے تو پھر بعد میں اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ شرط پوری کرے. اگر وہ اس شرط سے مکر رہا ہے تو پھر اس عورت کو اختیار ہوگا کہ وہ اس کی زوجیت سے نکلنے کا مطالبہ کر سکتی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے روکا, اس کو حرام قرار نہیں دیا, یا یہ نہیں کہا کہ یہ بیوی کا حق ہے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تھوڑی ان کو روکا. جی شکریہ. اب اگر فرض کیجئے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے کہ ٹھیک ہے میں فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ رہا ہوں لیکن میں دوسری شادی کروں گا, بالکل اللہ کے جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں روکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک جائز کام سے جو ہے منع کیا, اور یہ تحریم نہیں ہے. جی ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر سسٹر, امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی جزاک اللہ خیر. اس کے بعد ایک بھائی ہیں ہمارے وٹنس, میں ان کو ایڈ کر لیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں بھائی, آپ کا کیا سوال ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے نکاح کرتا ہے اور نکاح کرنے کے بعد وہ اس سے کبھی فزیکل ریلیشن نہیں بناتا ہے اور وہ پھر اس کو بولتا ہے کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتا, تو وہ اس کے اوپر اس کا کیا گناہ ملے گا؟ جی شیخ. اگر اس نے فزیکل ریلیشن نہیں بنایا اپنی بیوی سے اور اس کا اس سے مقصد بیوی کو تکلیف پہنچانا, نقصان پہنچانا ہے تو وہ گنہگار ہے. اگر اس کو نہیں رکھنا چاہتا ہے تو اس کو عزت کے ساتھ, احترام کے ساتھ اس کو طلاق دے دے. اس کو ایسا نہیں ہے کہ اس کو روک کر کے رکھے.
अगर उसे लगता है कि मैं इसके साथ नहीं रह सकता, मैं इसके साथ निभा नहीं कर सकता, तो शरीयत ने उसका हल रखा है कि उसे इज्जत और एहतराम के साथ तलाक दे दे। ऐसा नहीं कि आप उसको रखे भी रहें, उसके करीब भी ना जाएं, ये जायज नहीं है। जी जी, मेरा और सवाल था इसी पे कि अगर फरमाएं विटनेस भाई, आप म्यूट हो गए हैं। हेलो, आवाज आ रही है? हाँ अब आ रही है, जी बोलिए। और मेरा ये कहना है कि अगर मान लीजिए जैसे वो आप बोल रहे थे कि कोई गुनाह मतलब नहीं है, अगर वो बराबर उसको मतलब इज्जत के साथ वो कर देता है, मतलब तो इसमें ये होता है कि मान लीजिए वो फैमिली वाले लड़की को उसको उसके ससुराल तरफ से जो भी तोहफे मिले हैं या जो भी मिले हैं चीजें, और एग्रीमेंट हुआ है जो भी, तो वो सब उसको वापस करना है और वो नहीं करता है पूरा, तो क्या इससे गुनाह होगा? देखिए, अगर घर वालों ने जो हदिया तोहफा दिया है, जो कि अपने हिंदुस्तान में बहुत ज्यादा दिया जाता है जहेज के नाम पर, तो जो वो चीजें दिया है, हमारे यहाँ पर जो उर्फ है, हम सब लोग जानते हैं कि जो लड़की के वालिदैन या घर वाले रिश्तेदार जो अपनी बेटी के साथ जहेज देते हैं, उसका मकसद यही होता है उनका कि इसके बदले में मेरी बेटी इस आदमी के साथ पूरी जिंदगी गुजारेगी और आराम से रहेगी। गोया कि उनका जो हदिया तोहफा होता है इस मकसद से होता है कि इसके बदले में मेरी बेटी की जिंदगी इसके साथ गुजरेगी। अगर उनका वो मकसद हासिल नहीं होता है तो जितने भी हदाया तहायफ दिए गए हैं वो वापस किए जाएंगे, उसे वापस करना होगा। जी जी भाई विटनेस। इसका अरशद भाई, इसका ताल्लुक जो है बाबुल हदिया के मसाइल से है। हदिया दो तरह का होता है, ये चूंकि थोड़ा सा इल्मी मसला हो जाता है। हदिया दो तरह का होता है, एक होता है हदिया बिला एवज और एक होता है हदिया बे एवज। एक हदिया जो हम देते हैं, हम किसी एवज की ख्वाहिश नहीं रखते हैं। एक हदिया वो होता है जो हम देते हैं और ये ख्वाहिश रखते हैं कि उसके बदले में हमें कुछ मिले। तो अगर ऐसा हदिया है जिसके एवज में हम कुछ पाने की उम्मीद रखते हैं और वो चीज हमें नहीं मिलती है, तो उस हदिया को हम वापस मांग सकते हैं, जैसा कि एक हदीस के अंदर साबित है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो इसका ताल्लुक उसी कबील से है। जी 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 शेख, जज़ाकल्लाह खैर शेख। विटनेस भाई, आपको उम्मीद है जवाब मिल गया होगा आपका। और मेरा ये सवाल था कि अगर भाई असल में बहुत लोग हैं अभी और नहीं, एक स्ट्रीम में, सवाल तो इंशाल्लाह आप संडे और एक मर्तबा जुड़े ना, फिर आपको ले लेंगे। लास्ट शॉर्ट में पूछिए जल्दी से। जी जी, मेरा ये सवाल है कि मान लीजिए उसको तलाक देना है, तो ये तलाक अभी तो वो अलग रह रहे हैं अगर, और मान लीजिए उनका तलाक हो जाता है, तो उसका तलाक मतलब अभी रह रहे हैं अलग, तो वो तलाक तो कहलाएगा नहीं क्योंकि तलाक तो अभी हुआ नहीं है, तो उन लोगों का तलाक कब तक हो जाएगा, मतलब इस्लामी कोशिश से अगर भाई, अलग रहते हैं? जब आप जैसे ही उसको आप तलाक बोलोगे उसी वक्त तलाक हो जाएगा। जब तक आप उसको तलाक नहीं बोलोगे तब तक तलाक नहीं होगा। वो बीवी जिसके साथ आपका रिलेशन नहीं बना है, उससे पहले ही आपने उसे तलाक दे दिया, तो फिर उसके ऊपर कोई इद्दत भी नहीं है। जिस टाइम आपने बोला तलाक, खलास वो अलग हो गई, कल ही जाकर के वो कहीं पे शादी कर सकती है, क्योंकि अभी आपका रिलेशन नहीं बना है। इद्दत का मसला रिलेशन बनने के बाद आता है। जी विटनेस भाई, लेकिन उसके साथ अगर साल भर से ऊपर रह चुके हैं और रिलेशन आज तक नहीं बना है, अगर 10 साल रह चुके हैं तब भी रिलेशन शर्त है उसमें, इद्दत के लिए। इद्दत के लिए। ठीक है विटनेस भाई, जी धन्यवाद। जी जज़ाकल्लाह खैर हमारे साथ जुड़ने का। इसके बाद एक भाई हैं हमारे इस्माइल खान, इनको हम ऐड कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी इस्माइल भाई फरमाएं, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि अजान के वक्त जो अजान हो जाता है, अव्वल वक्त कब तक रहता है? अव्वल वक्त कब तक रहता है नमाज पढ़ने आपकी आवाज का? नहीं है साफ आई है इस्माइल भाई। इस्माइल भाई और एक मरतबा अपना सवाल दोहराइए, हम लोग सवाल नहीं समझ पाए आपका, सुन नहीं पाए सही से।
घंटा। اسماعیل بھائی میں معذرت چاہتا ہوں، آپ کا نیٹ ورک پرابلم ہے، ہم لوگوں تک آپ کی آواز صحیح طریقے سے نہیں پہنچ پا رہی ہے، تو میں آپ کو تھوڑا سا بیک سٹیج میں رکھتا ہوں جب تک آپ اپنا نیٹ ورک دیکھیں۔ اس کے بعد ایک سسٹر ہے بلقیس ایوب، میں ان کو ایڈ کر لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر جی میرا سسٹر، سوال ہے کہ جب لڑکی کی طلاق یا خلا ہو جاتی ہے نا تو اس کی مدت کتنی رہتی ہے؟ دیکھیے اگر طلاق ہوئی ہے، اگر لڑکی کو طلاق ہوئی ہے تو ظاہر ہے اس کی جو طلاق ہوگی وہ حالت طہر میں ہوگی، یعنی پاکی کی حالت میں۔ پاکی کی حالت میں طلاق کا ہونا ضروری ہے، پاکی کی حالت ہو اور اس پاکی کے اندر دونوں کے درمیان ریلیشن نہ بنا ہو۔ ایسی پاکی کی حالت جس پاکی میں ان دونوں کے درمیان ریلیشن نہ بنا ہو، طلاق اس میں دینا ہے۔ اگر اس میں نہیں دے رہا ہے تو جائز نہیں اس کا طلاق دینا، وہ طلاق واقع نہیں ہوگا۔ تو جب اس نے طلاق دیا اس کے بعد سے لے کر کے اگلی 3 ماہواری تک، جو اگلی 3 ماہواری تک، جب اگلی 3 ماہواری ختم ہو جائے گی تب اس کی عدت ختم ہوگی۔ لیکن ان کا جو کھلا ہوا ہے وہ اسی اس پر ہوا ہے کہ آپ کا سوال جو ہے جواب ادھورا رہ گیا۔ یہ طلاق کی عدت ہوئی، خلا کی جو عدت ہے وہ صرف ایک حید ہے، یعنی جب خلا ہوا اس کے اگلی جو منتھلی اس کو آئے گی، وہ منتھلی ختم ہوئی تو خلا کی عدت ختم ہو گئی۔ تو خلا اور طلاق کی عدت میں فرق ہے۔ اس کے بعد وہ نکاح کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے نکاح، کسی خلا میں کسی اور سے بھی نکاح کر سکتی ہے، پہلے شوہر سے بھی نکاح کر سکتی ہے اگر وہ رضامند ہے تو۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، ابھی شادی کو 7 سال ہوئے لیکن دونوں میں کچھ تعلق ہی نہیں تھے، اس کے لیے ان کو میری بھانجی ہے اس کی کھلا ہو گئی ہے، اس کے لیے میں پوچھتی ہوں۔ تو دیکھیے جب اس کا خلا ہو گیا ہے، خلا کے بعد جو اگلی منتھلی آئے اس کے بعد وہ آزاد ہے، وہ عورت اس کی عدت ختم ہو گئی اگلی منتھلی ختم ہونے کے بعد، اب اس کے بعد وہ کسی سے بھی شادی کر سکتی ہے۔ جی ہاں چلو، ہاں شکریہ شکریہ۔ جی سسٹر، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیکم۔ اس کے بعد ایک سسٹر ہے خدیجہ خاتون، ان کو میں ایڈ کر لیتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ایک مجھے آپ سے یہ سوال پوچھنا ہے، اگر جی کماری لڑکی اگر نکاح کرے تو اس کا دین مکمل ہو جاتا، اگر وہ لڑکی نکاح کرے تو صرف 2 سال کے بعد ان کا شوہر کا انتقال ہو گئے تو وہ لڑکی پھر سے آدھے دن پہ ہو جاتی کیا؟ دیکھیے اگر کسی لڑکی کے شوہر کی وفات ہو گئی یا اس کو طلاق ہو گیا تو اس کے لیے بہتر ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے وہ دوبارہ دوسری شادی کر لے، وہ تنہا نہ رہے، خاص طور سے اس فتنے کے زمانے میں۔ اور جب نکاح یہ آدھا ایمان ہے اور وہ کسی کی منکوحہ نہیں ہے تو ظاہر ہے وہ آدھے ایمان کی جو فضیلت ہے جو نکاح کے بارے میں بتائی گئی ہے وہ فضیلت اس کے پاس اس وقت نہیں ہے، جب وہ کرے گی تو فضیلت دوبارہ پا جائے گی۔ جی شیخ نہیں کر سکتے، انہوں نے نکاح نہیں کر سکتے، ان کی عمر 35 ہے، ان کو انہوں نہیں کر سکتے، انہوں نے ابھی نہ ہے، اب ان کو رشتے بھی کوئی بھی نہیں بھیج رہے کرنے کے واسطے، ان کی بہت خواہش ہے کرنے کی مگر کوئی بھیجتے نہیں ان کو رشتہ۔ ان کی عمر 35 ہے، ان کی شادی 2014 میں ہی 2016 میں ان کا شوہر کا انتقال ہو گیا۔ نہیں تو اس کو ان کے گھر والوں کو چاہیے کہ ان کے لیے کوئی مناسب رشتہ، ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو شادی کر لیتے ہیں، جیسے ان کے ساتھ بھی کوئی پریشانی ہوتی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کے لوگ، اگر ہر طرح کی عورتیں بنائی ہیں تو ہر طرح کے مرد بھی بنائے ہیں، ہر کیٹیگری کے، تو ان کے گھر والوں کو چاہیے کہ ان کے لیے کوئی مناسب رشتہ دیکھ کے ان کی شادی کر دیں۔ اور شادی میں عمر کی کوئی قید نہیں ہے کہ اتنی عمر ہو گئی تو کیا کر سکتی ہے کہ نہیں، عمر کی کوئی قید نہیں ہے شادی میں۔ جی بالکل اگر نہیں کرا تو گناہ ہوتا ان کو، نہیں کرا تو میں نے اپنے یہ اس اسٹریم کے شروع میں نے بتایا کہ شادی نہ کرنے پر صرف اسی کو گناہ ہوگا جو آدمی شادی نہ کرنے کی وجہ سے فتنہ، فساد، زنا وغیرہ میں مبتلا ہونے کا جس کو خطرہ ہو، اس کے لیے واجب ہے۔ باقی جو دوسرے لوگ ہیں ان کے لیے سنت موقدہ ہے، مستحب ہے۔
अब जी हर जी आदमी अपने जज़ाक बारे में खुद फैसला कर सकता है। जी जज़ाकुमुल्लाह खैर। जज़ाकल्लाहु खैर सिस्टर, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आई प्लस टीवी से जुड़ने का। इसी तरह आई प्लस टीवी से जुड़िए और देखते रहिए। इसके बाद एक और भाई हैं हमारे सफ़ीरुल अंसारी, इनको हम ऐड कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू सफ़ीरुल भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाएं, क्या सवाल है आपका? जी मेरा चले गए। सवाल है कि हेलो, जी फरमाएं। मेरा सवाल है कि सूरह तलाक का आयत नंबर 4 का थोड़ा समझा दीजिए, थोड़ा डाउट है। ये तफसीर का एक दर्स होता है आई प्लस पे, आप वहां पे आए। जी अब आप एक पूरी आयत की तफसीर आप करने के लिए पूरा दर्स चाहिए। अगर उसमें किसी मसले जी पर कोई सवाल हो उस आयत के अंदर तो वो मसला पूछिए। आप ये मत पूछिए कि उस पूरी आयत की तफसीर कर दीजिए। तफसीर क्या है? जी जी बिल्कुल। हाँ, जो मसला है वो मसला पूछिए। जी जी सफ़ीरुल भाई जल्दी से जरा। एक्स मुस्लिम का मैं वीडियो देख रहा था तो मतलब कंफ्यूजिंग कर दिया है। हेलो, हेलो जी सुन रहे हैं, सफ़ीरुल बोलिए। भाई, आवाज आ एक रही काम है? कीजिए आप, क्योंकि हमारा यहाँ पर वक्त हो जी चुका है इसका, तो आप ये जो सवाल है ना आपका एक्स मुस्लिम के ताल्लुक से, तो ये हमारा जो बोल स्ट्रीम होता है जुमा के दिन रात में 9:30 से, आप जी उसमें आ जाइए, इंशाल्लाह इसका जवाब आपको वहां पर मिल जाएगा। ठीक है, ठीक जज़ाकल्लाह। है, जज़ाकल्लाहु खैर सफ़ीरुल भाई, बारकल्लाहु फीकुम। इसके बाद वक्त चूंकि हमारा हो चुका है, एक भाई हमारे साथ है, हम उनको खाली ले लेते हैं और फिर स्ट्रीम को हम लोग इंशाल्लाह एंड कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाफिज अस्सलाम मोहम्मद वालेकुम नूर भाई, वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख कैसे हैं? जी भाई, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जी शेख फरमाएं। जी जी शेख, तलाक के मुतालिक सवाल था। जी शेख, क्या 3 तलाक एक साथ देने में 3 तलाक वाकई हो जाते हैं? नहीं, 3 तलाक एक साथ देने में 1 तलाक वाक़ होती है। 3 तलाक नहीं वाक़ होती, 1 तलाक वाक़ होती है। जी, मैं किसी आलिम का वीडियो देख रहा था, उसने बोला 3 तलाक 3 होती है, मतलब ऐसा बोला। मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे आलिम का देखा है मैंने, वो बोल रहे थे कि 3 हाँ तलाक जी, 3 होती है। हमें मालूम है अहनाफ का यही मसलक है, और आपने किसी हनफी आलिम का वीडियो देखा होगा। हम इंशाअल्लाह तलाक के मसाइल पर आएंगे, तो जो इस तरह के बड़े मसाइल हैं जो समाज के अंदर इख्तिलाफ का बाइस बने हुए हैं, उन पर हम बहुत तफसील से बात करेंगे। लेकिन आपके इंशाअल्लाह। सवाल का मुख्तसर जवाब ये है कि एक साथ 3 तलाक देना ये इस्लाम के अंदर ममनू है। अगर किसी ने 3 तलाक दिया तो उसकी सिर्फ एक तलाक वाक़ होगी, 3 वाक़ नहीं होगी। लेकिन कुरान में तो अतलाक मर्रतन कहा गया है शेख, वो थोड़ा समझ नहीं आ रहा है। मर्रतान का तर्जमाना आप समझते हैं? जी शेख, इसलिए तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, थोड़ा नहीं नहीं, कंफर्म हो जाए नहीं मुझे। मैं आपका इम्तिहान नहीं ले रहा हूँ, मैं सिर्फ कंफर्म कर रहा हूँ। मर्रतान का आपका मतलब होता कंफ्यूजन है, हम समझना चाह रहे हैं। जी हाँ, जी जी मर्रतान शेख, का वो मतलब तो होता है 2 बार। 2 बार, यही मर्रतान तो का मैं मतलब मेरा होता भी है 2 समझना। बार। तो 2 जी बार शेख, क्या होता है? जब आपने एक ही बार में 2 दे दिया तो 2 बार कहाँ हुआ? यही तो मैं भी हाँ थोड़ा समझ रहा हूँ। हाँ, अल्लाह ने तो तो एक आप एक का हुक्म दिया हाँ है शायद। देखिए, वो कुरान की जो आयत है उसमें कहा गया है अत्तलाक़ु मर्रतान, फिर उसके बाद कुछ मसाइल का जिक्र आया है, फिर उसके बाद फिर उसके बाद तीसरी तलाक का जिक्र आया है। तो जी तीनों शेख, तलाकों का यही तो अलग अलग मसला है। जी, तो जी जब शेख। अलग अलग जिक्र है तो अलग अलग दिया जाएगा। और जी कुरान से ज्यादा वाज़ेह जो है अहादीस के अंदर है। जैसा कि हदीस के अंदर है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, हज़रत अबू बकर के ज़माने में, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफत में इब्तिदाई कई सालों में 3 तलाक 1 तलाक मानी जाती थी। तो क्या इसका मतलब है? जी शेख, मतलब अल्लाह ने जो कहा है, अगर तलाक देना है तो एक वक्त में एक ही देना चाहिए। ये बिल्कुल, कुरान ने यही समझाया है। तल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना। तलाक का जी जी मुकर्ररा वक्त है, उस मुकर्ररा वक्त में जी। देना है। नूर भाई, आप हमारे इस प्रोग्राम से जुड़े रहें, इंशाल्लाह शेख आगे जब तलाक का सेक्शन लेंगे ना, तो इंशाल्लाह उसमें काफ़ी तफसील से बात होगी और इंशाल्लाह काफ़ी अच्छे से आपको ये बात समझ में आएगी इंशाल्लाह। जी शेख, जज़ाकल्लाहु खैर अस्सलाम वालेकुम। नूर भाई।
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ ایک آخری لے لیتے ہیں, ایک بہن ہے, انہوں نے کمنٹ میں بھی دوبارہ سوال کیا تھا, سسٹر سمرین ملک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی سسٹر, ہمارا وقت ہو تو چکا ہے, آپ شارٹ میں ایک سوال کر لیں, انشاءاللہ شیخ اس کا جواب دے دیں گے آپ کو. جی, انزل ہم پڑھ سکتے ہیں مطلب علم کے لیے بس؟ دیکھیے وہ آدمی, اگر کوئی عالم آدمی ہے اور اسے اس بات کا خطرہ نہیں ہے, کوئی عام آدمی نہیں ہے, وہ کوئی عالم آدمی ہے, طالب علم ہے, کوئی ریسرچ اسکالر ہے, اگر وہ علم کے لیے یا کسی مسئلے کی ریسرچ کے لیے وہ پڑھ رہا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن کسی عام آدمی کو جو کہ صحیح غلط میں تمیز نہیں کر سکتا ہے, اس کو پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. جیسے ظاہر ہے کسی چھوٹے بچے کو اس کے ہاتھ میں ہم آگ نہیں دیتے ہیں, بڑا آدمی چھو سکتا ہے. آپ ایسے ہی سمجھیے کہ کوئی عامی آدمی, جاہل آدمی جسے تمیز نہیں ہے, وہ اس میں جائے گا تو فتنے میں پڑے گا. لیکن اگر کوئی ریسرچ اسکالر ہے, کوئی عالم دین ہے, تو وہ پڑھ سکتا ہے. جی شکریہ. جی جزاک اللہ خیر سسٹر, آئی پلس ٹی وی کے ساتھ جڑنے کا بہت بہت شکریہ شیخ. الحمدللہ جتنے لوگ اسٹریم میں تھے تقریباً ہم نے سب کو لے لیا, اور الحمدللہ بہت اچھی رہی اسٹریم. اللہ رب العالمین آپ کو جزائے خیر دے شیخ. اور ہم تمام آئی پلس شیخ ارشد, لوگوں کا سوال ہمارے موضوع سے متعلق سوال کیوں نہیں کرتے ہیں, آپ اس کا جواب دیجیے. اصل میں لائیو کوشچن آنسرز رکھا ہے نا شیخ ہم نے پروگرام, تو اس میں مطلب ہر طرح کے, مجھے ایسے لگتا ہے کہ پورا معاشرہ جو ہے بھے بھیت ہے آپ کے ساتھ ساتھ. نہیں ایسا معاملہ نہیں ہے شیخ. الحمدللہ اس پر تو آئی پلس ٹی وی نے کافی کوششیں کی ہے. آپ دیکھیں گے کہ آئی پلس ٹی وی نے پوری سیریز چلائی ہے دوسری شادی پر, اور الحمدللہ اس میں کئی ایپیسوڈز, مطلب ایک پورا سیکشن اس پر ہمارا الحمدللہ گزرا ہے, اللہ کے شکر سے. جی جی جزاک اللہ خیر شیخ. الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ ہمیشہ جڑتے ہیں اور الحمدللہ ہمارے ناظرین کا جواب دیتے ہیں. میں اپنی پوری ٹیم کی طرف سے, اسی طرح ہمارے تمام ناظرین کی طرف سے آپ کے شکر گزار ہیں ہم لوگ. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں, عمل میں, اہل و عیال میں, اللہ رب العالمین آپ کے مال میں برکت عطا فرمائے, آمین. انشاءاللہ سنڈے پھر ملاقات ہوگی شیخ. جزاک اللہ خیر ہمارے ساتھ جڑنے کا, بارک اللہ فیکم. السلام علیکم. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ ہر ہفتہ جڑتے ہیں, اور الحمدللہ آپ اپنے سوالات رکھتے ہیں, اور شیخ محترم آپ کے سوالات کے جوابات دیتے ہیں. آپ اسی طرح آئی پلس ٹی وی سے جڑے رہیں, آئی پلس ٹی وی دیکھتے رہیں, ہمارے ویڈیو کو لائک کریں, کمنٹ کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آئی پلس ٹی وی کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے ہفتے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ تمام کو صحت و عافیت تندرستی سے رکھیں, آمین. جانے سے پہلے اختتام مجلس کی دعا پڑھ لیجئے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. ناظرین مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.